طاقت کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ، عزم کے ساتھ، سینہ ٹھوک کے فخر کے ساتھ میں ماجے ہوں، اور ہر گلی میں جا کے ماجے کو کہوں گا کہ نہ میں ناروں کو مانتا ہوں، اور اگر یہ آبادی کے تناسب سے شیئر نہیں ملا تو اسی صبح کی تحریک بھی چلاؤں گا۔ ماجے بھی ہوں، ناروں کو بھی نہیں مانتا، اور آئندہ کبھی بھی زندگی میں الیکشن ہوگا 50 مرتبہ اپنا ووٹ گڈھے میں ڈالے گا، 1 مرتبہ مہاجن نام پر میں گڈھے میں ووٹ ضرور ڈالوں گا۔ یہ گلی کے لیے میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے، اور ہمیں طاقت کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ، عزم کے ساتھ